المال على حبه ذوي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل والسائلين وفي الرقاب وأقام الصلاة وآتى الزكاة والموفون بعهدهم إذا عاهدوا والصابرين في البأساء والضراء وحين البأس أولئك الذين صدقوا وأولئك هم المتقون صدق الله العظيم. میرے محترم مسلمان بھائیو، میں نے جو آیت تلاوت کی ہے یہ سورہ بقرہ کی آیت نمبر 177 ہے. اس آیت مبارکہ میں اللہ تعالیٰ نے دو باتیں ذکر کی ہے. پہلی بات تو یہ ذکر کی ہے نیکی انسانی پسند کا نام نہیں ہے کہ مجھے اچھا لگتا ہے تو یہ کام اللہ کے یہاں بھی اچھا ہوگا. دوسری بات اللہ تعالیٰ نے ذکر کی کہ نیکی وہ ہے جسے اللہ تعالیٰ پسند کرے. لیس البر ان تولوا وجوہکم قبل المشرق والمغرب. یہ کوئی نیکی نہیں ہے کہ تم مشرق کی طرف رخ کرو یا مغرب کی طرف رخ کرو. ہوا یہ تھا کہ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ طیبہ تشریف لائے، ہجرت فرمائی. تو جب آپ نے مدینہ منورہ ہجرت فرمائی تو وہاں یہود پہلے سے آباد تھے. اللہ تعالیٰ نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو حکم دیا مسلمانوں کو کہ آپ بیت المقدس کی طرف رخ کر کے نماز پڑھیں. 16-17 مہینے اسی طرح نماز پڑھی گئی، بالکل جیسے اس رخ پہ نماز پڑھتے. 16 مہینے اور کچھ دن کے بعد اللہ تعالیٰ کا حکم آ گیا کہ بیت اللہ کی طرف رخ کرو، تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے، مسلمانوں نے بیت اللہ کی طرف رخ کی. اس پر مدینے کے یہود نے بہت شور کیا اور بہت واویلا کیا کہ یہ کیا بات ہے، کبھی بولتے ادھر نماز پڑھو، کبھی بولتے ادھر نماز پڑھو، کبھی ادھر رخ کرو، کبھی ادھر رخ کرو، اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں نامناسب جملے اور بے ادبی کے جملے بولنے شروع کر دی. اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ دیکھو، بات اس کی نہیں ہے کہ تمہیں یہ رخ پسند ہے تو تم کو اسی رخ کو پکڑ لو. تمہارے پسند کا نام عبادت نہیں ہے، آپ کی چاہت کا نام دین نہیں ہے. دین کس چیز کا نام ہے؟ یہ اللہ تعالیٰ نے اس آیت میں اس کا پورا خلاصہ نکالا ہے، قرآن کریم کی ایک جامع ترین آیت. اب اللہ تعالیٰ نیکی کو بیان کرتے. ولیکن البر، اب سنو کہ نیکی کسے کہتے. من آمن باللہ والیوم الآخر والملائکہ والکتاب والنبیین. کہ دیکھو، نیکی کی بنیاد سب سے پہلے وہ ایمان ہے. بس بنیاد ایمان ہے، آپ کا اللہ پر ایمان ہو، آپ کا اللہ کے رسول پر ایمان ہو، آپ کا آخرت پر ایمان ہو، آپ کا اللہ کی کتاب پر ایمان ہو. یہ آپ کی بنیاد ہے. اللہ پر ایمان کا مطلب کہ آپ دل و جان سے اللہ کو مانے اور اللہ کی بھی مانے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان کا مطلب دل و جان سے اللہ کے رسول کو مانے، اللہ کے رسول کی بات بھی مانے. آخرت پر ایمان کا مطلب دل و جان سے تسلیم کرے آخرت کو، لیکن آخرت کی تیاری بھی کرے. اور اللہ کی کتاب پر ایمان لانے کا مطلب دل و جان سے اسے تسلیم کرے کہ یہ اللہ کی سچی کتاب ہے، برحق کتاب ہے، اللہ نے اس کو نازل کیا، لیکن جو ہے اس پہ عمل بھی کرے. یہ ہے بنیاد. بنیاد ہمیشہ چھپی ہوئی ہوتی ہے، بنیاد نظر نہیں آتی. اس بلڈنگ کی بنیاد نہیں نظر آ رہی، لیکن بلڈنگ بتلائے گی کہ بنیاد کتنی زبردست ہے.
اس بنیاد پر ساری عمارت کھڑی ہوگی. اللہ تعالیٰ نے اس کی چار نشانیاں ذکر کی. دعویٰ میرا بھی ہے, دعویٰ ہر انسان کا ہے کہ مجھے اللہ سے بڑا پیار ہے, میرے دل میں اللہ کے لیے بہت محبت ہے, میرے دل میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے بہت عظمت ہے, بہت احترام ہے, میرا قرآن سے زبردست تعلق ہے اور میں آخرت کو ماننے والا ہوں. اب اس کا پتہ کیسے چلے گا؟ اللہ تعالیٰ نے فرمایا چار نشانیاں ہیں. پہلی نشانی, آت المال علی حبہ ذوی القربیٰ والیتامى والمساکین وابن السبیل والسائلین وفی الرقاب. پہلی نشانی مومن کی یہ ہے کہ حسن معاشرت کا کردار اس میں پایا جائے گا, وہ معاشرے کے لیے بہت ہی مفید ہوگا, اس کی ذات سے انسانوں کو بڑا فائدہ ہوگا. ایمانی مظہر کا جب اللہ تعالیٰ ذکر کرتے ہیں اور ایمان کی نشانی کے دیکھو تو سب سے پہلی نشانی کہ انسان اپنے مال کو انسانوں کی ہمدردی میں خرچ کرنے والا ہوگا. حسن معاشرت مومن کے ایمان کی پہلی نشانی ہے, معاشرے کو اس سے فائدہ ہوگا, خاندان کو اس سے فائدہ ہوگا, پڑوسیوں کو اس سے فائدہ ہوگا, اس کے ساتھ رہنے والے لوگوں کو اس سے فائدہ ہوگا. حسن معاشرت, اگر ایک انسان اپنے ماں باپ کا احترام کر رہا ہے یہ اس کے مومن ہونے کی نشانی ہے. اگر ایک انسان اپنے بھائیوں بہنوں کی خدمت کر رہا ہے یہ اس کے مومن ہونے کی نشانی ہے. اگر ایک آدمی اپنی برادری اور خاندان کے اندر خدمت کر رہا ہے یہ اس کے مومن ہونے کی نشانی ہے. اپنے محلے اور پڑوس میں خدمت کر رہا ہے یہ اس کے مومن ہونے کی نشانی ہے. اس کے ارد گرد جو معاشرہ ہے اس کو ان سے فائدہ پہنچ رہا ہے یہ اس کے مومن ہونے کی نشانی ہے. تو فرمائے پہلی نشانی حسن معاشرت. اسی لیے فرمائے اپنا محبوب مال خرچ کرے گا. زکوٰۃ کا ذکر الگ آ رہا ہے, زکوٰۃ محبوب مال نہیں ہوتا, وہ تو 2.5% نکال کے رکھتی ہے, لیکن یہ جو باقی 97.5% ہے نا, اس کو جب کوئی چھیڑتا ہے تو پھر ذرا کہتی یہ کیا ہو گیا بھائی, یہ کہاں ہلا دیا ہمیں, وہ تو 2.5% نکال کے ہم نے رکھے ہوئے, ادھر ہی جاؤ بھائی. وہ کہتے نہیں وہ والا نہیں, یہ والا چاہیے 97.5% والا, اس سے نکالو. اللہ تعالیٰ نے فرمایا آت المال علی حبہ, محبوب مال کو خرچ کرتا ہے, یہ بڑا محبوب ہے جب اس کو کوئی چھیڑتا ہے. ذوی القربیٰ, سب سے پہلے رشتہ دار, یتیم اس کے بعد آتا ہے, مسکین اس کے بعد آتا ہے, بیوہ اس کے بعد, فقیر اس کے بعد, رشتہ دار سب سے پہلے نمبر پر اللہ تعالیٰ نے فرمایا. وہ بھائی ہو, وہ بہن ہو, وہ اماں ہو, وہ ابا ہو, وہ بھانجا ہو, وہ بھتیجا ہو, خاندان کا کوئی بھی فرد ہو اور وہ کسی پریشانی میں, کسی ضرورت میں, تو اس مومن کی نشانی یہ ہے کہ یہ اپنا مال ان پہ خرچ کرتا ہے. معلوم یہ ہوا کہ 2.5% کے علاوہ جو یہ 97.5% ہے اس میں بھی ہماری کچھ ذمہ داریاں ہیں. ہم یہ سمجھتے ہیں کہ یہ 97.5% بس, اس میں کچھ نہیں کرنا. 2.5% جو میں نے نکال دیے بھائی, 2.5% تو آپ نے زکوٰۃ نکالی ہے, اس کے الگ مصرف ہے. آپ نے والد بیمار ہے علاج کرنا ہے تو کہاں سے کریں گے, والدہ کی خدمت کرنی ہے تو کہاں سے کریں گے, آپ کے محلے میں مسجد ہے اس کی خدمت کرنی ہے کہاں سے کریں گے, کسی جگہ مسلمانوں کو پانی کی ضرورت ہے, کنواں کھود رہے ہیں, پیسے کہاں سے خرچ کریں گے, وہ اس 97.5% میں سے جائیں گے, وہ 2.5% میں سے نہیں جائیں گے. ایک شخص ضرورت مند ہے, میرا بھائی ہے, بہن ہے, رشتہ دار ہے, زکوٰۃ کا مستحق نہیں ہے, لیکن اس کی ایک ضرورت ہے, تو اس کو کہاں سے دیں گے, 97.5% میں سے, اپنی توفیق کے مطابق. تو ایمان کی پہلی نشانی
حسن معاشرت، کہ معاشرے کو آپ سے راحت ہو، آپ معاشرے کے لیے مفید ہو. وَأَمَّا مَا يَنْفَعُ النَّاسِ فَيَمْكُسُ فِي الْأَرْضِ، جب آپ معاشرے کے لیے مفید بن جاتے ہیں تو قرآن نے ایک اصول ذکر کیا کہ جس نے اپنے اندر نافعیت پیدا کی، فَيَمْكُسُ فِي الْأَرْضِ، پھر وہ اس زمین کے اندر صدا بہار رہے گا، اللہ اس کو برکتیں دے گا. اس لیے آپ نے بھی دیکھا ہوگا، ہم نے بھی دیکھا کہ خاندانوں کے اندر جو اپنے خاندان کے کام آنے والے ہیں، اپنے بھائیوں بہنوں کے کام آنے والے، اپنے بھتیجوں بانجوں کے کام آنے والے، اپنے ننیال و ددیال میں کام آنے والے، لوگوں کے مشکل میں ان کا ہاتھ بٹانے والے، اللہ نے ان کو ہمیشہ برکت دی. ہمارے خاندان میں بزرگ ہوتے تھے، فوت ہو گئے، اللہ غریق رحمت کرے. 50 سال پہلے، 40 سال پہلے جب شادیاں ہوتی تھی، گاؤں سے بچیاں آتی تھی، یہاں ان کا کوئی نہیں ہوتا تھا، وہ زمانے سے کراچی میں تھے. وہ عید کے دن باقاعدہ اپنے بیٹے کو گاڑی دیتے، اور پھر ان کا بیٹا جاتا، ابھی فلاں جگہ بھتیجی ہے، فلاں جگہ بھانجی ہے، فلاں جگہ فلاں ہے، فلاں جگہ خالزاد بہن ہے، فلاں ہے، ان سب کو عید پہ بلاتے، ان سب کے ساتھ بیٹھ کر خود کھانا کھاتے، ان سب کو عیدی دیتے، پھر ان سب کو اپنے گھر پہنچاتے. جو برکت اللہ نے ان کو دی پورے خاندان میں، وہ برکت کسی کے پاس نہیں ہے، اور آج ان کی اولادوں میں بھی ایسے ہی ہے، اور یہ ہر خاندان میں ہوتا ہے. جو اللہ کی رضا کے لیے خرچ کرتا ہے اس کو کمی نہیں آتی، اس کو اللہ تعالیٰ بڑھاتے ہیں، اس لیے کہ وہ تو اللہ سے سودا کر رہا ہے. تو اللہ تعالیٰ نے ایمان کی پہلی نشانی، آت المال علی حبہ ذوی القربا، سب سے پہلے اپنے رشتہ دار، رشتہ داروں میں سب سے پہلے والدین، پھر بھائی بہن، پھر درجہ بدرجہ خالہ پھپھی ننیال ددیال، جہاں جہاں اللہ نے جو توفیق دی ان کا خیال کرو. پھر اس کے بعد فرمایا یتامہ، پھر اس کے بعد فرمایا مسکین، اس کے بعد فرمایا مسافر، اس کے بعد فرمایا مانگنے والا، اس کے بعد فرمایا کوئی مقروض. یہ درجہ بدرجہ ہے، لیکن سب سے پہلے آپ کی ذات سے آپ کے رشتہ دار کو فائدہ پہنچنا چاہیے. صحابی نے سوال کیا، من احق بحسن صحابتی یا رسول اللہ، اللہ کے رسول میری ذات سے سب سے زیادہ فائدہ کس کو پہنچنا چاہیے؟ من احق بحسن صحابتی یا رسول اللہ، اللہ کے رسول میری ذات سے سب سے زیادہ فائدہ کس کو پہنچنا چاہیے؟ آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، امو کا، بھئی تمہاری اممہ جان کو. آج اممہ جان کو پیسے دیتے ہوئے کتنی تکلیف ہوتی ہے، بیگم کو دیتے ہوئے بڑا مزہ آ رہا ہوتا ہے، اممہ جان کو اگر 5,000 بھی دیں گے سوچیں گے یار کیا کرتی ہے امی، کھانا تو یہی کھاتی ہے، دوائی میں لاتا ہوں، کپڑے میں لاتا ہوں، کیا کرتی، کیا ضرورت ہے؟ تو بات ضرورت کی نہیں ہے، بات محبت کی ہے. بات ضرورت کی نہیں ہے، بات محبت کی ہے، اور بات سعادت کی ہے، بات خوشبختی اور نیکبختی کی ہے، کہ آپ کتنی دعائیں لے سکتے ہیں ان کی خدمت کر کے. ماں تو ماں ہوتی، کسی جانور کے بچے کو بھی آپ چھیڑ کے دکھائیں. بہت پرانی بات ہے، مجھے ایک دفعہ ایک ساتھی نے آئے کہ میں بہت پریشان ہوں. میں نے کیا ہوا، کہنے لگا میں گاڑی ریورس کر رہا تھا تو گھر سے نکلا، میں نے دیکھا نہیں تو وہاں کئی بلی کا بچہ تھا، تو بچہ ٹائر کے نیچے آ گیا اور وہ میرے سے مارا گیا. کہنے لگا جب مجھے کسی نے کہا میں اترا تو کہا وہاں بلی کھڑی تھی اور وہ بلی مجھے یوں تک رہی تھی بس. بولا ایسے غور سے مجھے دیکھ رہی تھی. بولا میرے سے تو غلطی ہو گئی لیکن اس کے بعد سے مجھے گھبراہٹ ہو گئی. یعنی وہ بلی بھی یہ دیکھ رہی تھی کہ آپ نے میرے بچے کو مار دی. تو ایک ماں کی اپنی اولاد کے لیے کیا محبت ہوتی ہے اس کا اندازہ ہم نہیں کر سکتے. اس لیے اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ حقیقی مومن جو اپنے رشتہ دار، اپنے والدین، اپنے بھائیوں، اپنے خاندان کے لوگوں
کا ہمدرد ہو، ان کا خیرخواہ ہو، ان کی بھلائی چاہتا ہو. بعضی لوگوں کے عجیب مزاج ہوتے. میں ایک شخص کو جانتا ہوں، اس کا ایک چچزاد بھائی تھا. اس کو کسی نے کہا بھائی اس کی فلاں جگہ نوکری لگوا دو، آپ کے وہ جاننے والے. انہوں نے کہا بھائی انہوں نے مجھے کہا تھوڑی ہے، انہوں نے مجھے کہا، مجھے کہے تمہیں. انہوں نے کہا بھائی کہنے کی کیا بات ہے، آپ کو پتہ ہے وہ مجبور ہے، پریشان ہے. بعض دفعہ جو مجبور آدمی ہوتا ہے اس کے سامنے بہت ساری چیزیں ہوتی ہیں، اس کو سوچ رہا ہوتا ہے پتہ نہیں یہ کیا بولے گا مجھے. بھائی آپ کو پتہ ہے آپ کا چچا کا بیٹا ہے، آپ کے ماموں کا بیٹا ہے، آپ کا خاندان کا آدمی ہے، اس کو پریشانی ہے، اس کو روزگار کا مسئلہ ہے، آپ کو جگہ معلوم ہے، آپ اس کی سفارش کریں، آپ اس کے ساتھ جائیں. یہ بھی اسی طرح آج رہے جیسے نماز پڑھنے میں ثواب ہے. ہم یہ سمجھتے ہیں نماز پڑھنے میں ثواب ہے، نماز پڑھنے میں بالکل ثواب ہے، لیکن خاندان کے ساتھ ہمدردی کرنے میں بھی تو ثواب ہے، اللہ کی مخلوق کی ہمدردی کرنے میں بھی تو ثواب ہے. کتے کو پانی پلانے پر اگر اللہ تعالیٰ نے اس عورت کو بخش دیا، کہ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا، امرأۃن مومسۃن، ایک بد کردار عورت. نبی علیہ السلام کے الفاظ احادیث صحیحہ کہ امرأۃن مومسۃن، ایک بد کردار عورت. لیکن جب اس نے دیکھا کہ کتا پیاسا ہے تو اس نے اپنا جراب نکالا چمڑے کا، اس زمانے کا، اپنا دوپٹہ اتارا، اس کے ساتھ باندھا، کنویں میں نیچے کیا، پانی آیا اور اس کو پلایا، اللہ نے اس پر اس کی مغفرت کر دی. اگر کتے کو پانی پلانے پر ایک عورت کی بخشش کی جا سکتی ہے، تو کیا کسی انسان کو پانی پلانے پر، دوا دلانے پر، اور اس کی ہمدردی کرنے پر، کھانا کھلانے پر، سردی ہے گرم چادر دینے پر، گرم لحاف دینے پر، کیا اللہ بخشش نہیں کیا پتہ. اس لیے اللہ نے فرمایا نیکی کا پہلا مظہر انسان انسانوں کا ہمدرد. اگر انسان انسانوں کا ہمدرد نہیں ہے تو اس میں انسانیت کی پہلی نشانی ختم ہو گئی. یہ پہلی نشانی اللہ نے ذکر کی ایمان کی. اور دوسری، اقام الصلاۃ و آت الزکاۃ، جو اپنے نمازوں کا پابند ہو، جو اپنے زکات کا پابند ہو. دیکھو ادھر زکات الگ ذکر کی، اپنے نمازوں کا، اپنے زکات کا، اپنے روزے کا، اپنے حج کا، اپنے فرائض کا، جو بھی عبادات ہے اس کا بھی پابند ہے. حسن عبادت، حسن معاشرت بھی کرتا ہے، لیکن حسن معاشرت کا یہ مطلب نہیں کہ نمازیں چھوڑ دے. انسانوں کی ہمدردی کا یہ مطلب نہیں کہ وہ روزے چھوڑ دے. انسانوں کے ساتھ اس نے سلوک کا مقصد یہ نہیں کہ وہ اپنا زکات بھی نہ دے. وہ ایک الگ نشانی ہے. انسانوں کے ساتھ محبت اور ہمدردی اور خیرخواہی اور بھلائی بہت پیاری بات ہے. وہ اس پر مجھے ایک واقعہ یاد آ گیا، شاید میں نے ذکر بھی کیا تھا، کہ عربوں کے اندر ایک قبیلہ تھا جو بچیوں کو زندہ درگور کرتے تھے. سب نہیں تھے، ایک قبیلہ تھا، قبیلہ مزر نام تھا اس کا. تو وہیں پر ایک ایسا انسان بھی تھا کہ جب اس کو پتہ چلتا کہ بھئی اس شخص کی بچی ہو گئی ہے اور یہ جو ہمارے قبیلے کا طریقہ ہے وہ تو زندہ درگور کرے گا، تو اس کے پاس پہنچ جائے گا، آپ کو بچی نہیں چاہیے تو مجھے دے دو. کہتا لے جاؤ. اس طرح کرتے کرتے اس نے کوئی غالباً 100 کے لگ بھگ بچیاں اپنی تربیت میں رکھی، اور ان کی اس زمانے کے اعتبار سے تعلیم بھی اور تربیت بھی اور شادی بھی اور یہ ساری ذمہ داریاں کی اس نے. زمانہ اسلام سے پہلے کی بات ہے. پھر یہ مسلمان ہو گیا. مسلمان ہو کے حضرت صلی اللہ علیہ وسلم سے سوال کیا کہ اللہ کے رسول، میں نے تو اسلام سے پہلے یہ کام کیے تھے، کیا اس کا کچھ مجھے بینیفٹ ملے گا، کوئی فائدہ اس کا مجھے ہوگا؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ نے جو تجھے ایمان کا تحفہ دیا، اس سے بڑا بینیفٹ کیا ہوگا؟ تو نے ان بچیوں پر ہمدردی کی، رحم کھایا، اللہ نے تجھ پہ رحم کھایا اور تجھے جہنم سے بچا لی، یہ اس کا تحفہ ہے. تو جو خدا کی مخلوق پہ ترس کرتا ہے، اللہ اس پہ ترس کرتا ہے. ارحموا من فی الارض یرحمکم من فی السماء. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا زمین والوں پہ ترس تم کھاؤ، آسمان والا تم پہ ترس کھائے گا. آج ہم لوگوں کے بارے میں سخت ہو جاتے ہیں، ہمارے معاملات الجھ جاتے ہیں، ہم کہتے ہیں پتہ نہیں کیا ہوا، میں تو بہت اچھا ہوں، کدھر سے اچھا ہوئی، میرے ہاتھ کوئی چڑھے تو صحیح، پھر دیکھو میں کیسے رگڑا دیتا ہوں. کسی کی غلطی کا مجھے پتہ تو چلے، کسی کی 50 سال پرانی کمزوری کا تو پتہ چلے. وہی ہے نا آپ. او بھائی وہ توبہ کر چکا ہوگا، وہ اللہ سے معافی مانگ چکا ہوگا، اللہ نے اس کو معاف کر دیا ہوگا، اور آپ کے ہاں وہی ہے نا، وہ 10 سال پہلے آپ نے یہی کیا تھا نا، وہی ہے آپ. حسن معاشرت نمبر 2، حسن عبادت، اپنے نمازوں کا اہتمام.
اپنے فرائض کا اہتمام، جو چیزیں اللہ نے مجھ پہ فرض کی، یہ ایمان کی نشانی ہے. نمبر تین، والموفون بعہدہم اذا عاہدوا، حسن معاملات. اس کی معاشرت بھی اچھی ہوگی، اس کے عبادات بھی اچھے ہوں گے، اور نمبر تین اس کے معاملات بھی اچھے ہوں گے. اگر کسی کے ساتھ وعدہ کرتا ہے، اپنے وعدے کی پاسداری کرے گا. اگر آپ نے کسی کے ساتھ وعدہ کیا ہے اور اس وقت پر آپ وہاں پہنچتے ہیں، یہ آپ کے مومن ہونے کی نشانی ہے. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں یہ ایمان کی نشانی ہے. آپ نے کسی کو وقت پہ پیسے دینے ہیں، اس وقت پر آپ اس کو پیسے دینے کے پابند ہیں. ایمان آپ کو یہ تعلیم دیتا ہے، یہ تربیت دیتا ہے. آپ کسی کو کوئی چیز بنا کر دیتے ہیں، آپ نے اس سے تاریخ طے کی، اس تاریخ پر آپ اس کے پابند ہیں. آپ کی شادی ہے، آپ نے کارڈ پہ ٹائم لکھ دیا، آپ اس ٹائم کے پابند ہیں. اگر آپ اس ٹائم پر آپ پورا نہیں کرتے، آپ کی نیت ہی نہیں ہے، تو آپ نے آنے والے آپ کے 500 مہمانوں یا آپ کے 800 مہمانوں، آپ نے 800 لوگوں کو دھوکا دیا، ان سے جھوٹ بولا. بتائیے پھر شادی میں برکت ہوگی؟ جس کا آغاز آپ نے جھوٹ سے اور دھوکے سے کیا، وعدہ خلافی سے کیا. اور آج یہ کتنا عام ہے. پچھلے دنوں میں ایک شادی میں گیا، میں پہنچے ہی دیر سے، میں ایک اور جگہ سے گیا کہ چلو بھائی میں جاؤں گا تو بس کھانا تیار ہوگا میرے لیے 11:15 بجے. 11:15 بجے میں گیا تو ابھی تو کوئی آثار نہیں تھے کھانے کے. 11:45 بجے انہوں نے ہمیں سوپ پیش کیا کہ جی موسم ٹھنڈا ہے، آپ سوپ پیجیے. جب 12:00 بجے تو میں نے کہا بھائی اب تو 12:00 بج گئے. میں اٹھ گیا، جب جانے لگا تو راستے پر میزبان کھڑے تھے، نہیں نہیں حضرت بیٹھے آپ، ہمارے یہاں تھوڑی سی دیر ہو جاتی ہے، ہمارے یہاں رات کے 12:00 بجے کیا کہہ رہے، تھوڑی سی دیر ہو جاتی. جہاں عشاء 7:30 بجے ہوگی، 8:30، 9:30، 10:30، 11:30، 4 گھنٹے ہو چکے ہیں عشاء کے بعد، 4:30 گھنٹے. تو آپ تشریف ابھی کھانا شروع ہو رہا ہے. میں نے کہا اچھا جی، میں ان کے کام میں بیٹھ گیا. 5 منٹ، 10 منٹ، 12:15 ہو گئے، 12:20 ہو گئے. پھر میں راستے کو تکنے لگا کہ اب حضرت آگے پیچھے ہو تو ہم بھاگے. پھر خیر وہ 5-10 منٹ میں وہ آگے پیچھے ہو گئے. 12:30 بجے میں شادی ہال سے نکلا اور کھانا ابھی شروع نہیں ہوا تھا، 12:45 بجے میں اپنے گھر پہنچا. یہ تو شکر ایک شادی میں کھانا کھا کے جا چکا تھا، تھوڑا سا کھایا تھا کہ وہ زیادہ ادھر کھاؤں گا. پتہ چلا جناب انہوں نے پتہ نہیں 1 بجے 1:15 بجے کھانا کھولا. اب آپ اچھا، اور اگلا دن، یہ اتوار کا دن تھا، اگلا دن پیر کا. اب آپ بتائیے یہ ظلم ہے نہیں؟ یا تو پھر آپ لکھ دیں کہ بھائی ہم کھانا دیں گے رات کو 1 بجے، ہم عشاء پڑھیں گے سو جائیں گے، پھر 11:30 12 بجے اٹھیں گے، نہ دو کہ چلو بھائی سحری کے لیے. تو یہ کتنا، اس دن میں گیا ڈاکٹر کے پاس، ڈاکٹر نے ٹائم دیا مجھے 5:30، میں 5:30 بجے پہنچ گیا. ڈاکٹر کا نام و نشان نہیں، کہ وہ جی آ رہے ہیں ابھی آ رہے ہیں. اب آدمی کی دم پھنسی ہوتی، پھر لڑ بھی نہیں سکتے. وہ نام تو کہتے بھائی دیکھو آپ نے وعدہ خلافی کیا ہمارے ساتھ. 6 بج گئے، میں تو چلا گیا مغرب کے لیے. بیگم سے میں نے کہا جی بیٹھ جاؤ، اب دیکھو. میں نکلا تو پھر بعد میں وہ ڈاکٹر صاحب 6 بجے آ گئے. اب آپ بتائیے، ہر اسپتال آپ چلے جائیں، آغا خان چلے جائیں، ڈاکٹر وعدے کی پابندی نہیں کرتے. بھائی آپ دیر کا ٹائم دے، آپ جو وقت ہے وہ وقت ہے، بس ختم ہو گئی بات. لیکن یہ ہم اس لیے تو ناکام ہیں، ہم نے وقت کی کوئی اہمیت ہی نہیں سمجھی. جس نے وقت کی اہمیت نہیں سمجھی بیکار ہو گیا. ہمارے ایک ساتھی کہنے لگے میں جاپان گیا تھا کسی ٹریننگ کے سلسلے میں، تو جس کو وقت دیا تھا 1 منٹ تاخیر سے یہ پہنچے. کہنے لگے وہ جو ساتھی تھا جاپانی، وہ ہر تھوڑے لمحے بات کہتا سر آپ 1 منٹ دیر سے آئے تھے. ہر تھوڑی دیر بعد سر آپ 1 منٹ دیر سے آئے تھے. میں نے کہا بھائی اللہ کے واسطے مجھے معاف کرو یار، 1 منٹ دیر سے آئے تھے. قدر ہے نا، جس نے وقت کی قدر کی وقت اس کی قدر کرے گا، وہ زمانے کا آدمی بنے گا. والموفون بعہدہم اذا عاہدوا، اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں یہ ایمان کی نشانی ہے. تو پھر وعدہ خلافی کس کی نشانی ہوگی؟
حدیث میں صاف الفاظ ہے منافق کی نشانی. تو اب آپ بتائیے کہ ہمارے معاملات ہمارے, اچھا ہوگا کیا کسی نے پیسے دینے, 11 تاریخ اگر دیے, اب 11 کو نہیں آیا, میں 12 کو 13 کو 14 کو 15 کو فون کروں گا, جناب وہ بس مولوی صاحب وہ بڑی پریشانی ہو گئی اور بڑا مسئلہ ہو گیا, اور بڑا وہ بھی مسئلہ ہو گیا پہلے بار, ٹھیک ہے ہو جاتا ہے, یہ نہیں, انسان ہے اس کے ساتھ آزار ہے اس کے ساتھ, لیکن اس کا طریقہ ہے. آپ کو پتہ ہے 11 تاریخ کو میں یہ کام نہیں کر سکتا, تو آپ 2 دن پہلے فون کریں اور آپ بتا دیں کہ جی میرے ساتھ یہ عذر آ گیا, مجھے مزید 1 ہفتہ لگے گا, یا مجھے مزید 4 دن لگیں گے, یا مجھے مزید 10 دن لگیں گے, جو میں نے آپ سے وعدہ کیا تھا اس میں میرے لیے یہ عذر آ گیا, میرے لیے پریشانی آ گئی, اس وجہ سے میں آپ کے ساتھ اس وعدے پر پورا نہیں ہو رہا. یہ تھوڑی کہ آپ بتائے نہیں جب بعد میں فون کروں. میں نے ایک گھر پہ بجلی والا کام کرنے کے لیے بلایا, اس نے کہا جی میں دوپہر میں, مغرب کو ان کا فون آ گیا جی میں آ جاؤں, میں نے کہا جی آپ کی مرضی ہے, میرا جو آپ سے وقت تھا اس وقت تو آپ تشریف نہیں لائے, اب آپ آتے ہیں نہیں آتے ہیں آپ کی مرضی, السلام علیکم ورحمۃ اللہ, فون بند کر دیا. اور نے فون کیا جی آپ ناراض ہو گئے, میں نے کہا میں ناراض راضی کی بات نہیں, میرا آپ سے ایک وقت تھا اس وقت میں آپ کا منتظر تھا, ابھی میں آپ کا منتظر نہیں ہوں, آپ کا پابند ہوں, آپ آتے میں ہوں گا تو ٹھیک ہے, نہیں ہوں گا تو میں, میرا آپ سے وعدہ ختم ہو چکا. تو بات یہ ہے کہ ہم نے اس کو یعنی یہ سمجھ لیا کہ اللہ نے ہمیں محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی برکت سے پوری زندگی دین ہے. اگر ایک آدمی اپنے کام پر بر وقت آ رہا ہے یہ اس کے مومن ہونے کی علامت ہے, بر وقت جا رہا ہے اپنا کام صحیح کر رہا ہے اس کے مومن ہونے کی علامت ہے, یہ اس کے دنیا دار ہونے کی علامت نہیں ہے, یہ اس کے حریص ہونے کی علامت نہیں ہے, یہ اس کے مومن ہونے کی علامت ہے, اس کی ذمہ داری کا احساس مومن ہونے کی علامت ہے. اس لیے اللہ تعالیٰ نے فرمایا مومن کیسے پہچانیں گے آپ, یہ تو اندر کی چیز ہے, میں کہوں میرے دل میں اللہ کی بہت محبت ہے, میرے دل میں قرآن کی بڑی محبت ہے, یہ تو اندر کی بات ہے, ظاہر میں کیسے پتا چلے گا؟ دیکھو معاشرے میں یہ لوگوں کے لیے مفید ہے یا لوگ اس سے پریشان ہے پناہ مانگتے ہیں؟ مفید ہے, یہ مومن ہے, یہ اپنے عبادات کا پابند ہے, یہ مومن ہے, یہ اپنے وعدے کا پابند ہے, یہ مومن ہے, معاملات بھی صحیح, عبادات بھی صحیح, معاشرت بھی صحیح. نمبر 4, والصابرین فی البأساء والضراء وحین البأس, حسن اخلاق, اس کا کردار اور اس کا اخلاق بھی بہت عالی شان ہے, صبر, کوئی تکلیف آ جائے کوئی پریشانی آ جائے اللہ سے مایوس نہیں ہوتا, نا امید نہیں ہوتا کہ ہو اب کیا ہوگا, وہ تو یہ ہو گیا, اللہ خیر کرے گا, اللہ تعالیٰ خیر کرنے والا ہے, مایوس نہیں ہوتا, کام کرتا ہے, محنت کرتا ہے, صبر کرتا ہے, برداشت کرتا ہے. ابھی ایک ورکشاپ تھی اس کے اندر ترکی کے حالات پر, کچھ وہاں ایک مولوی صاحب ایک کام کرتے, انہوں نے بتایا, انہوں نے کہا دیکھو ترکی کے اندر ان لوگوں نے کیسے ترقی کی, انہوں نے کہا یہ جو اردوغان ہے یہ جب آیا تو اس نے سب سے پہلے اپنے لوگوں کو اس بات کی تربیت دی اور اس بات پر زور دیا کہ دیکھو آپ نے اپنے اندر صبر تحمل برداشت پیدا کرنا. بھئی میری ایک پارٹی ہے, ایک ان کی پارٹی ہے, اب لازمی بات ہے کہ سیاسی, انہوں نے کہا سیاسی مخالفت وہ سب اپنی جگہ, آپ نے جو کرنا ہے قانون کے دائرے کے اندر کرنا ہے, اگر میری پارٹی کے کسی شخص نے کسی کو ڈنڈا مارا, کسی املاک کو نقصان پہنچایا, کوئی غیر قانونی کام کی, سب سے پہلے میں اسے اپنی پارٹی سے نکالوں گا, میں نہیں چاہتا اس چیز کو. ان کے اندر صبر, ان کے اندر برداشت, ان کے اندر تحمل, یہ چیزیں اتنی پیدا کی کہ اب ان کے سامنے بڑا سے بڑا بھی چیلنج آ جاتا ہے وہ کہتے ہیں خیر ہوگی کوئی مسئلہ نہیں. ابھی جب ان کے ہاں کوئی چھوٹے الیکشن ہوئے تھے تو اس میں اردگان کو کافی یعنی کم ووٹ ملے تھے, دوسروں کو زیادہ ملے تھے, تو جب ان کے لوگوں کے بارے میں کہا ہمیں تو ہم تو سمجھے تھے اس سے بھی کم ملے, کوئی بات نہیں ہم کام کریں گے. تو صبر اور برداشت آپ کے اندر کمال پیدا کرتا ہے, لڑائی جھگڑا نہیں, انبیاء نے صبر اور برداشت کے ساتھ زندگی گزاری, لڑائی اور جھگڑے کے ساتھ تو فرعون و حامان اور ابو جہل و قارون و شداد, ان لوگوں نے قوت اور طاقت اور جو ہے اپنے اس کا مظاہرہ کیا اور بے صبری کا مظاہرہ کیا اور لڑائی کا مظاہرہ کیا, انبیاء نے تو صبر کا, برداشت کا, تحمل کا, کامیاب ہوئے.
تو اللہ تعالیٰ نے اس آیت کے اندر مومن کی کامیابی کو چار چیزوں سے وابستہ کیا: حسن معاشرت، حسن عبادت، حسن معاملات اور حسن اخلاق. یہ چار چیزیں جس انسان میں ہیں، اولئک الذین صدقوا، اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں یہ اپنے ایمان کے دعوے میں سچے پکے. ایسا شخص جس کے اندر یہ چار باتیں ہوگی، حسن معاشرت، معاشرے کے اندر بہت ہی اس سے فائدہ ہے لوگوں کو، ماں باپ بھی اس سے خوش ہے، اس کے بیوی بچے بھی اس سے خوش ہے، اس کا خاندان بھی اس سے راضی، اس کے پڑوسی بھی اس سے راضی، اس کے ساتھ کام کرنے والے لوگ بھی اس سے راضی، یار بہترین آدمی. اور نمبر دو، حسن عبادت، اپنی عبادت کا پورا اہتمام کرتا، اپنی نمازوں کا، اپنے روزوں کا، اپنے زکات کا، اپنی فرائض کا. اور نمبر تین، والموفون بعہدہم، اپنے کمٹمنٹ پہ پورا، اپنے وعدے پر بالکل مکمل، اس میں آگے پیچھے. اور نمبر چار، اخلاق بڑے عالی شان. اگر ہم سے کوئی تکلیف بھی پہنچتی ہے، صبر، اور صبر کے ساتھ شکر نتھی ہے، صبر اور شکر. اگر اسے خوشی ہوتی ہے تو خوشی میں بھی آپ سے باہر نہیں ہوتا، اللہ کا شکر ادا کرتا ہے کہ اس اللہ نے یہ خوشی دی، شکر ہے اللہ رب العالمین، اللہ کی حمد و ثنا کرتا ہے، اللہ کا شکر ادا کرتا ہے. اور اگر کوئی تکلیف آتی ہے، صبر کرتا ہے، دعائیں کرتا ہے اور اللہ سے خیر کی امید لگاتا ہے. اور اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں ان اللہ مع الصابرین، صبر والوں کے ساتھ میری رحمت ہے، میری مدد ہے. یہ وقتی معاملات ہوتے ہیں، جب انسان صبر و برداشت اپنے اندر رکھتا ہے، اللہ تعالیٰ ایسی کامیابیاں دیتا ہے جس کو انسان نے سوچا بھی نہیں ہوتا. اور اسی میں جب انسان ہڑبڑا جاتا ہے، اللہ سے نا امید ہو جاتا ہے، نا مناسب حرکات کرتا ہے، نا مناسب، تو اور پھنس جاتا ہے، اور پھنس جاتا ہے، اور پھنس جاتا ہے. اولئک الذین صدقوا، یہ ہے ایمان کے دعوے میں سچے ایمان والے. وَأُولَئِكَ هُمُ الْمُتَّقُونَ، اور یہ ہے متقی اور تقوی والے لوگ اللہ کے یہاں، کہ جن کے ساتھ یہ پانچ چیزیں، ایمان اور پھر ایمان کی یہ چار علامات. اللہ تعالیٰ مجھے بھی عمل کی توفیق دے، اور اللہ تعالیٰ آپ کو بھی عمل کی توفیق دے. الحمدللہ رب العالمین، والصلاة والسلام على سید الانبیاء والمرسلین. اللہم ربنا آتنا فی الدنیا حسنا وفی الآخرة حسنا وقنا عذاب النار. یا اللہ، دنیا میں اچھے کاموں کی ہمیں توفیق عطا فرما دیجیے. یا اللہ، ہماری آخرت اچھی بنا دیجیے. وقنا عذاب النار، یا اللہ ہمیں جہنم کے عذاب سے بچا لیجیے. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد اذ ہدیتنا، یا اللہ ہدایت ملنے کے بعد یا اللہ ہمارے دلوں کو گمراہی سے بچا لیجیے. وہب لنا من لدنک رحمہ، یا اللہ اپنے پاس سے خوب رحمتیں عطا فرما دیجیے. انک انت الوہاب، یا اللہ آپ سب کچھ عطا کرنے والے. یا اللہ ہمیں اپنی رحمتوں سے مالا مال فرما دیجیے. علماء نے رحمت کی تشریح کی ہے، نیکیوں کی توفیق کا مل جانا، رزق میں فراوانی کا ہونا، اور مغفرت کا مل جانا، اور جنت میں داخل ہو جانا. یا اللہ ہمیں بھی یہ ساری نعمتیں عطا فرما دے. یا اللہ ہمیں بھی اچھے کاموں کی توفیق عطا فرما دے. یا اللہ ہماری معاش کو، ہمارے رزق کو، یا اللہ برکت والا وافر مقدار میں عطا فرما دے. اللہم اکفینی بحلالک عن حرامک، یا اللہ ہمیں حلال کی روزی برکت والی وافر مقدار میں عطا فرما. یا اللہ حرام سے حفاظت فرما. واغننی بفضلک عمن سواک، یا اللہ اپنے سوا کسی کا محتاج نہ بن. اللہم استر عوراتنا وامن روعاتنا، یا اللہ ہماری کمزوریوں پر یا اللہ پردہ فرما دے. یا اللہ ہمیں بے پردہ نہ فرما. یا اللہ ہماری گھبراہٹوں کو ختم فرما دے. اللہم زدنا ولا تنقصنا، یا اللہ ہمارے لیے اپنی نعمتوں کو بڑھا دیجئے. یا اللہ اپنی رحمتوں کو، برکتوں کو خوب بڑھا دیجئے. ولا تنقصنا، یا اللہ ہمارے لیے کمی نہ فرما. واکرمنا ولا تهنا، یا اللہ ہمیں عزت والی زندگی، وقار والی زندگی یا اللہ ہمیں عطا فرما دیجئے. یا اللہ ہمیں بے عزتی اور پریشانی کی زندگی سے حفاظت عطا فرما دیجئے. واکرمنا ولا تهنا، وآثرنا ولا تؤثر علینا، یا اللہ ہمیں ہر میدان میں غالب فرما دیجئے. یا اللہ ہمیں مغلوب نہ فرما. یا اللہ ہمیں مغلوب نہ فرما. یا اللہ ہمیں غالب فرما دیجئے. اللہم اعتنا ولا تحرمنا، یا اللہ خوب اپنی رحمتوں سے مالا مال فرما. یا اللہ ہمیں اپنی رحمتوں سے، برکتوں سے محروم نہ فرما. اللہم مرضنا وارض عنا، یا اللہ آپ ہم سے راضی ہو جائیں. یا اللہ آپ ہم سے راضی ہو جائیں. یا اللہ ہمیں بھی دنیا آخرت کی خوشیاں عطا فرما دے. یا اللہ دنیا آخرت کی خوشیاں عطا فرما دے.
یا اللہ ہماری اس مجلس کو مجلس مرحومہ بنا دے، یا اللہ اپنی رحمتوں کو ہم پر نازل فرما دے، یا اللہ ہم پر اپنی رحمتوں کو نازل فرما دے، یا اللہ مرحوم جناب عتیق باڑی صاحب رحمت اللہ علیہ کی روح کو یا اللہ اعلیٰ درجات عطا فرما دے، اعلیٰ علیین میں ان کو مقام عطا فرما دے، یا اللہ یہ ان کا مرکز ہے، یہ مسجد، یہ جگہ، یا اللہ ان کے لیے اس کو بہترین صدقہ جاریہ ثابت فرما دے، یا اللہ ان کے جتنے نیکی کے کام ہیں یا اللہ ان کو پھلتا پھولتا فرما، یا اللہ جتنے ہمارے دوست احباب بزرگ اساتذہ مشائخ ساتھی جو ہمارے سے جا چکے ہیں، یا اللہ ان سب کو اعلیٰ علیین میں مقام عطا فرما دیجئے، یا اللہ ہم جو زندہ ہیں ہمیں ایمان کی سلامتی، عافیت اور تقوی کی زندگی عطا فرما دیجئے۔ صلی اللہ تعالیٰ علی خیر خلقہ محمد و آلہ و صحبہ اجمعین، رحمتک یا جزاکم اللہ خیر۔